السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں, آج ہم آگے کے چار حروف اوپر والے حروف کی مشق کے آگے چار حروف ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں, ہمیں ہماری عربی کی ڈبل لائن کی نوٹ بک میں ہمیں حروف کو لکھتے رہنا ہے, حروف کو ملا کر لکھنا ہے. پیارے بچوں, ہم اسی طرح پہلا حروف لکھیں گے واو جبر و, تو ہمیں اسی طرح اچھے رائٹنگ سے واو جبر و, لام جبر ل, لال جبر د, لام کے اوپر جبر, لال کے اوپر بھی جبر لگا کر اسی طرح اچھے رائٹنگ سے ہمیں حروف کو ملا کر لکھنا ہے. اسی کے بعد ہمیں رکھنا ہے تھوڑی سی جگہ چھوڑ دینا اسی طرح. اسی کے بعد ہمیں دوسری تھوڑی جگہ کو گیس کر کر چھوڑ ہم کیا کرنا ہے, دوسرے حروف لکھنا ہے. ہم دوسرے حروف لکھیں گے واو جبر و, سین جبر س, جبر ق. سین اور قاف کے اوپر بھی ہمیں جر لگانا ہے, تو ہم کیسے پڑھیں گے واو جبر و, سین جبر س, قاف جبر ق, و س ق, اور ملا کر حروف کو لکھیں گے. اس کے بعد ہمیں اسی طرح ڈیس کرنا ہے, تھوڑی سی جگہ چھوڑ کر دوسرا حروف لکھنا ہے. تو ہمیں کیا کر گئے, ہم اچھے رائٹنگ سے ہمیں حروف کو لکھتے سیکھنا ہے. اب یہاں پر آگے کا حروف ہمیں لکھنا ہے خا زبر خ, لام زبر ل, قاف زبر ک, قا زبر ق. تو ہمیں اسی طرح لام کے اوپر جبر, قاف کے اوپر جبر, اور قاف کے اوپر بھی جبر لگانا ہے. خا زبر خ, لام زبر ل, قاف زبر ک, قاف زبر ک. تو ہمیں اسی طرح خ ل ق, اسی طرح حروف کو لکھنا ہے, پڑھنا بھی ہے اور سمجھنا ہے. بچوں, ہمیں اچھے رائٹنگ کے ساتھ ملا کر حروف کو لکھنا ہے. پھر بچوں کے بعد ہمیں اسی طرح سر پر تھوڑی سی جگہ کو چھوڑ دینا ہے. اسی کے بعد ہمیں دوسرا حروف لکھنا ہے, ملا کر لکھنا ہے. بچوں, دوسرا حروف ہے وا جبر و, وا جبر و, جیم جبر چ, بال جبر د, اور قاف زبر ق. تو ہمیں اسی طرح حروف کو اعراب کو صحیح طریقے سے لکھنا ہے. واو جبر و, واو جبر و, جیم جبر ج, دال جبر د, قاف زبر ق, و د ق. پیارے بچوں, ہمیں ہماری عربی کے نوٹ بک میں اسی طرح اچھے رائٹنگ سے حروف کو پیج بھر کر لکھنا ہے. کیا کرنا ہے, پیج بھر کر ہمیں حروف کو لکھنا ہے. پیارے بچوں, ہم ولد کی لائن کے اندر ہمیں ولد حروف کو اسی طرح پیج بھر کر لکھنا ہے. واو جبر و, لام زبر ل, دال جبر د, ل د. اسی طرح پوری لائن پر ہمیں ولد لفظ کو لکھنا ہے. اسی کے بعد ہمیں وسق, تو ہمیں وسق حروف کو اسی طرح واو جبر و, سین جبر س, قاف زبر ق, وسق. اسی طرح ہمیں اچھے رائٹنگ سے ملا کر حروف کو لکھنا ہے. کہ ہمیں دوسرا حروف ہوتا ہے خلق, تو ہمیں اسی طرح خاضر خل, لمز بلل, قبضبر قبضبر. اسی طرح ہم حروف اسی کے اوپر اعراب یعنی جبر صحیح طرح سے ہمیں لگانا ہے. پیارے بچوں, اس طرح ہمیں حروف کو ملا کر سیکھنا. اسی طرح ہمیں دوسرا حروف ہوتا ہے و, و, جگ, تو ہمیں اسی طرح و, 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 و. اس طرح ہمیں اچھے رائٹنگ سے اور ملا کر حروف کو لکھنا ہے اور پڑھنا بھی ہے. پہلے بچوں, ہماری عربی کی بک میں اسی طرح لائن سے پورا پیج بھر کر ہمیں حروف لکھنا ہے. یہ چار حروف کو بھی ہم اسی طرح رائٹنگ سے دو پیج بھر کر ہمیں ہماری عربی نوٹ میں ہوم ورک کرنا ہے. یہ ہے ہمارا آج کا سبق اور آج کا ہوم ورک. آگے کے سبق میں انشاءاللہ آگے نئے سبق ریویژن کریں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.